لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله حضرت طاؤس سے مرسلن روایت ہے، وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا، کون شخص قرآن کو اچھی آواز سے اور اچھے طریقے سے پڑھنے والا ہے؟ حضور نے ارشاد فرمایا، وہ شخص کہ جب تم اسے پڑھتے ہوئے سنو تو تمہیں ایسا معلوم ہو کہ وہ اللہ سے ڈر رہا ہے۔ حضرت طاؤس کا بیان ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود ایسے ہی خوش آواز اور روانی سے پڑھنے والے تھے۔ اس روایت کو امام دارمی نے روایت کیا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔